अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ मजनून की एपिसोड 66। तो आज की एपिसोड भी बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार है। कुछ ऐसा है जो आपने बिल्कुल भी उम्मीद नहीं किया होगा। तो मैं जल्दी से आपको लेकर चलती हूँ। जो कल वाली एपिसोड है उसमें इंशाल्लाह हलील का जो है वो काम तमाम हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ ज़रूरी चीज़ें थी जो आज के एपिसोड में बताना ज़रूरी थी, तो जल्दी से मैं आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड 66 की तरफ। नावल मजनून बाय मरवा मिर्ज़ा, लेट स्टार्ट। वो असल सज़ा उसे कल देंगे। आप दोनों के लिए फ़िलहाल कुछ नहीं बचा। ये ऑलरेडी बुरे हाल में है। मैं हाजिर हूँ अगर मेरी ठुकाई करनी हो तो। तैमूर ने दोनों को मायूस करते शरारत से जब अपनी तरफ ध्यान करवाया तो आरास और ज़रगाम ने लाला के सांड आदमी की तरफ देखा, फिर एक दूसरे की तरफ देखकर स्माइल दी। तुम हमारे हाथों ख़ामख़ा ज़ाया हो जाओगे, क्योंकि इस वक्त मेरे और ज़रगाम के हाथों में खून की जगह भी आग दौड़ रही है। आज नहीं तो कल सही, उम्मीद है लाला हमें ज़रूर मौका देंगे। आरास ने ही हाथ आपस में मसलते हुए जैसे अफसोस में मुब्तला होते जताया, जिस पर तैमूर खान भी मुस्कुराया। वो लोग वहां से निकलकर बाहर गाड़ी तक पहुंचे, तभी ज़रगाम को महर की कॉल आई। आरास ने देख ली थी, तभी कमीनगी से मुस्कुराता ड्राइविंग सीट की तरफ बढ़ गया। उठा लो, तुमसे भी कहाँ रहा जा रहा है ब्रो। आरास की तरफ हल्की सी स्माइल इरसाल करते ज़रगाम ने खड़े खड़े ही कॉल रिसीव की, मगर इस जानिब से महरमा ने जो सब बताया उसके बाद ज़रगाम के चेहरे की सारी मुस्कुराहट गायब हो गई। कहाँ गया है वो? ज़रगाम के लहजे में बेकरारी थी। कह रहा था भाई की ज़रूरत महसूस हो रही है। यकीनन वो घर ही गया होगा। तुम्हें कुछ और भी बताना है। बाबा भी गायब हैं सुबह से। ज़रगाम ने गहरी सांस खींची, बालों में इज़्तिरारी कैफियत में हाथ की उंगलियां फेर कर गुजारी। हाँ, वो सिर्फ तलमास को किडनैप किए गायब हो गया। उसके पास कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जिनसे वो हमें धमका रहा है कि पुलिस समेत हम भी तलाश रोक दें। वो सिर्फ तलमास की इद्दत ख़त्म होने के बाद उनसे निकाह करेगा, फिर सामने आएगा और हमारे हाथ बंद गए। महरमा ने आहट पर पलट कर देखा तो यामीन भी आ चुका था। यकीनन वो भी नाकाम ही लौटा था। या मेरे अल्लाह, यामीन लाला भी आ गए हैं। मैं बताती हूँ उनको भी, तुम ख्याल रखना अपना, और हो सके तो सजाद को कॉल भी कर लेना। ज़रगाम ने फौरी सर हिलाया। मैं करता हूँ, बल्कि जाकर मिलता हूँ उससे। तुम भी ख्याल रखना अपना, कल मिलते हैं। आज मुश्किल होगा। वो उदास सा मुस्कुराई। मैं समझ सकती हूँ, तुम मेरी तरफ से बेफिक्र रहो। महरमा ने उसे ज़हनी सुकून तो कॉल पर ही दे दिया। ज़रगाम ने कॉल बंद किए गाड़ी में सवार होते ये भी आरास को बताया, जबकि यामीन से भी महर को वही पता चला जो भी ज़रगाम ने उसे इतला दी थी। शाम तक मुख्तार भी आ गया, तो सबके बीच जब ये बात हुई तो सबके दिल ही जलकर राख हुए। हबीबा शाह को तो अब इस औलाद से किसी अच्छे की तवक्को ही खत्म हो चुकी थी। वहीं ज़रगाम ने आरास को पहले तौर से हवेली ड्रॉप किया, फिर वो सजाद से मिलने उसके घर रवाना हुआ। तब तक सजाद ने चाय पी ली थी और मुनव्वर उसके सामने बैठा उसकी खामोशी से आजिज़ आ चुका था। अब बोल भी दे भाई, क्या और चाय बनवाऊं? मुनव्वर के थक हार कर पूछने पर सजाद ने काजरदा निगाह मुनव्वर पर डाली। नहीं, क्या बताऊं मुनव्वर, कुछ बताने को नहीं। सजाद का लहजा उदास और मलाल से अटा था। मुनव्वर को परेशानी होने लगी। निकाह के बारे बता, और तेरी ये हालत इस निकाह की वजह से है क्या? मुनव्वर ने खुद ही से हफीफ सा कुरेदा, जिस पर सजाद ने गायब दिमागी के संग मुनव्वर को देखा। दरअसल वो लड़की साईं को चाहती है। माहम नूर खानाल, और मैंने उससे कहा था मुझे धोखा न दे, पर उसने मेरे पीठ पीछे वार किया और नतीजे में मेरी ज़िंदगी से चली गई। साईं ने कहा था वो मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन उसकी मैं सजा था। तो ये मुख्तसर सी कहानी कल शुरू की, आज ख़त्म हो गई। इसी से दिल भारी है और कुछ भी नहीं हुआ। मुनव्वर ने ना समझी से उसके मुंह की तरफ देखा। सजाद से बात करना भी दोबर था। मुनव्वर कुछ देर से चुपचाप देखता रहा। सजाद ने गर्दन झुकाकर सर नीचे किया, फिर ना जाने क्या सूझी कि फैसला कुन अंदाज अपनाए उठ खड़ा हुआ। मैं कुछ देर तक आता हूँ, ज़रा बाहर चहलकदमी कराऊं। मैंने तुझे भी परेशान कर दिया, माफ़ कर दे भाई। उसके उठते ही मुनव्वर भी उठा। सजाद देख, वो कल मिली और आज चली गई। तुझ पर उसका ऐसे शदीद असर देखकर मैं परेशान हूँ। तुझे तो खुश होना चाहिए कि ये अजीब सा ताल्लुक जल्द ख़त्म हो गया। चिल करना भाई, क्या हो गया है तुझे? मुनव्वर ने उसके सीने पर हाथ थपक कर उसे इस कैफियत से निकालने की अदना सी कोशिश की जिसमें सजाद उसका चेहरा गायब दिमागी से तकने लगा। मैं चिल हूँ मुनव्वर, बस अजीब से महसूसात हैं। ऐसा कभी पहले नहीं हुआ। मैंने कभी किसी से उम्मीद नहीं लगाई।
شاید پہلی بار لگا بیٹھا اور پہلی بار ہی میں ہی وہ امید ٹوٹ گئی۔ میں ٹھیک ہوں، اس سے نکل آؤں گا، تو پریشان مت ہو۔ اقرا کے ساتھ وقت گزار کافی مس کیا ہوگا اس نے تجھے۔ مجھے دیر ہو جائے گی واپسی میں، تم لوگ سو جانا، میں دوسری چابی سے دروازہ کھول لوں گا۔ منور نے اسے کہہ کر جاتے دیکھا پر روکا نہیں، کیونکہ جانتا تھا وہ روکنے سے نہیں رکے گا۔ شاید وہ سجاد کے لیے بس دعا ہی کر سکتا تھا۔ وہ گھر سے نکلا ہی کہ پورچ میں رکتی زرگام کی گاڑی دیکھ کر سجاد نے یوں سر جھٹکا جیسے اس وقت سائیں کا سامنا کرنے کی اس میں ہمت نہ تھی۔ تم ٹھیک ہو سجاد؟ زرگام نے باہر نکل کر اس کی طرف قدم بڑھائے تو سجاد نے ایک مایوس کن تاثر دیا۔ آپ کو میرے ٹھیک ہونے کا نہیں پوچھنا چاہیے، محرمہ صاحبہ کے پاس جائیں، ان کو آپ کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ سجاد نے نظریں چراتے جیسے جان چھڑوانے کی کوشش کی۔ تم مجھ سے بیزار ہو کر بات کیسے کر سکتے ہو؟ کون سی قیامت ڈھا دی ہے میں نے تم پر سجاد؟ سجاد نے اس شکوے پر ایک مسکراہٹ لیے زرگام کو دیکھا۔ نہیں، کوئی قیامت نہیں ڈھائی۔ جو سزا دی اس سے آزاد ہو گیا ہوں، جو ذمہ داری دی وہ بھی نہیں اٹھانی ہوگی۔ مجھے کیا پڑی ہے بیزار ہو کر بات کرنے کی؟ میں آپ کا محافظ ہوں، معذرت چاہتا ہوں، آپ کو بتائے بنا گھر آ گیا۔ سوچو سال میں ایک چھٹی تو مجھے بھی اجازت ہوگی۔ زرگام نے اس کے اس درجہ اکتائے انداز پر اس کی بازو پکڑ کر دبوچی اور گاڑی کی طرف لیے بڑھا۔ ریسٹ ہاؤس چلو، وہاں چل کر بات ہوتی ہے۔ سجاد نے اپنا بازو جھٹک کر زرگام کے مضبوط ہاتھ کی گرفت سے چھڑوایا۔ پلیز سائیں، میں نہ بات کرنا چاہتا ہوں، فی الحال نہ کسی کا سامنا ممکن ہے۔ مجھے صبح تک کا وقت دے، میں آ جاؤں گا صبح ہوتے ہی۔ زرگام نے پلٹ کر ایک افسردہ نظر سجاد پر ڈالی۔ تم میری حکم عدولی کر رہے ہو سجاد، ہو کیا گیا ہے تمہیں؟ میں تمہارا اور ماہم کا یہ رشتہ صبح ہی ختم کرواتا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہی چاہتے ہو نا؟ زرگام کے سوال پر سجاد نے نظریں چرائیں۔ زرگام نے دیکھا تھا کیسے اس بات پر سجاد کے چہرے پر لہو چھلکا تھا۔ جیسا آپ کو مناسب لگے، کل کا ختم کرتا آج کر دیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں، لیکن میں ابھی آپ کے ساتھ نہیں جا رہا۔ معاف کر دیجیے گا، میں کچھ وقت اکیلا رہنا چاہتا ہوں۔ وہ زرگام کو افسردہ کرتا وہاں سے چلا گیا۔ زرگام نے اسے گھر سے نکلتا دیکھے اس کی پشت تکتے گہری سانس لی۔ میں نے سجاد کے ساتھ کیا کر دیا ہے؟ زرگام کو اپنے بے ڈھنگے فیصلے پر اس قدر پچھتاوا تھا جو یقیناً اب کم ہونے کی بھی اہلیت کھو چکا تھا۔ زرگام بھی دل برداشتہ سا گاڑی کی طرف بڑھا۔ زرگام نے گاڑی جب سڑک پر ڈالی تو اسے وہ روڈ پر پیدل چلتا نظر آیا۔ زرگام نے اس کے پاس لے جاتے گاڑی کی رفتار مدھم کی۔ آ جاؤ سجاد، جب تم نے کسی تکلیف میں مجھے اکیلا نہیں چھوڑا تو میں کیسے چھوڑ دوں؟ جو برا بھلا کہنا ہے کہہ لینا، لیکن میرے ساتھ چلو۔ سجاد نے حفکی کے سنگ رک کر گردن پھیری اور پھر چاروں ناچار وہ گھومتا ہوا آ کر سائڈ سوار ہوا۔ زرگام نے اس کے بیٹھنے پر ایک پھیکی سی اسمائل دی اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ جبکہ دوسری طرف آراس نے جب رضوان شاہ کی کرتوت سب اہل خانہ کو بتائے تو تیش کی ایک نئی لہر ہر فرد میں بیدار ہوتی محسوس ہوئی، خاص کر آریز میں۔ اس ذلیل کی اتنی جرت! بابا صحیح کچھ کر کیوں نہیں رہے آپ؟ اماں کیسے رہیں گی اس کی قید میں اتنا وقت؟ آریز کی جذباتیت ہر کسی کو افسردہ کرنے کا موجب تھی۔ یعقوب ترزئی بھی سر گرائے پریشان بیٹھے تھے۔ کیا کریں خود بتاؤ تم، جب وہ سر پھرا کمینہ دھمکیاں دے رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ وہ ہماری پہنچ سے دور دفع ہو گیا ہے، صرف کو خود ہی اب ہمت کرنی ہوگی۔ اچھا ہے مار ڈالے اس بدبخت آدمی کو۔ سب مل کر اب یہ دعا کرو کہ صرف الماس بھی اب کچھ عقل کا ثبوت دے۔ یہاں پریشان ہو کر بیٹھنے سے کیا اکھاڑ لیں گے ہم؟ اور تم صبح سے جو بے آرامی کر رہے ہو، زخم کو ناسور بنانے کے ارادے ہیں کیا؟ یعقوب ترزئی نے الٹا آریز کی کلاس لے لی۔ آراس، میران، مشکات اور لوشے سبھی مین لاؤنج میں بیٹھے تھے۔ آریز و سجل بھی وہیں تھے۔ بابا آپ کی بہن ہے وہ، حیرت اور افسوس کی بات ہے کہ آپ لوگوں کو ان کی بالکل فکر نہیں۔ میرا زخم ناسور بنے یا ابلا ہو، میں خود کل ڈھونڈوں گا انہیں، آپ سب انتظار کریں یہاں بیٹھ کر۔ وہ دل برداشتہ سا ہوئے اٹھ کر سب سے ہی ناراض ہو کر چلا گیا تو یعقوب ترزئی نے اپنا سر پیٹا۔ جاؤ بچے، اسے دیکھو جا کر۔ انہوں نے سجل کو اس کے پیچھے ہی بھیجا، جبکہ آراس اور میران بھی بابا کی طرف ہی دیکھ رہے تھے، جیسے جاننا چاہتے ہوں کہ آگے کیا کرنا ہے۔ آج تو میرا دماغ سن ہے، کل سوچتے ہیں کیا کرنا ہے۔ مشکات بچے کھانا لگوا دو، میری تو شوگر لو ہو رہی ہے۔ مشکات نے فوری اٹھ کھڑا ہوتے اجازت طلب کی، جبکہ لوشے بھی اس کے ساتھ اٹھ کر چلی گئی۔ مناف بھی وہیں پاس ہی اپنے کھلونوں سے کھیل رہا تھا، اس کی آیا اس کے پاس ہی تھی۔ ویسے صفت الماس ہیں تو تگڑی خاتون، اگر واقعی رضوان شاہ کو مار وار آئیں۔ آراس کے مسکراتے استفسار پر میران اور یعقوب ترزئی کا سر تاثر دیکھتے اس نے بھی دانت اندر کیے۔ یہ حضرات تو آج بہت غصے میں لگ رہے تھے،
کہ آراز کی ماحول خوشگوار کرنے کی کوشش بھی ناکام گئی۔ مار آئے جان چھوٹے سلامتی آدمی سے۔ یعقوب طرزے تل ملاتے ہوئے اٹھ کر ڈائننگ ہال کی طرف بڑھے تو آراز نے اپنا رخ پاس ہی بیٹھے سنجیدہ لالا کی جانب کیا۔ لالا، آپ نے حلیل کی کیا چٹنی بنائی، مجھے اور زرغام کو تو غش آ گیا تھا۔ کہاں چھپا تھا یہ ٹیلنٹ میرے حسین لالا؟ آراز کو یہ شوخی یہاں بھی کام نہ آئی، کیونکہ میران نے اسے یوں دیکھا جیسے کھا جائے گا۔ یہ ہری آنکھیں جتنی پیاری تھیں، غصے اور سنجیدگی میں اتنی مہلک لگتی تھی۔ کیا ہوا ہے، ایسے سڑے کریلے کیوں بنے ہوئے ہیں؟ آراز کو اس بار سچ میں تشویش ہوئی تو وہ ذرا لالا کے قریب ہو کر بیٹھا۔ بس موڈ نہیں، بات کا سر درد ہے۔ آراز نے لالا کے چہرے کا بغور جائزہ لیا۔ چلیں پھر میں مناف سے ہی بات کر لیتا ہوں، اور تو مجھے کوئی منہ ہی نہیں لگا رہا۔ آ جاؤ مناف سکندر۔ آراز نے خود ہی ابھی لالا کو نہ چھیڑے جھک کر مناف کو اٹھایا، مگر میران نے غصے سے آراز کو دیکھا۔ وہ مناف کو اس طرح پکارنے پر غصہ تھا۔ مناف سکندر کیوں کہہ رہے ہو اسے؟ میران کے استفسار پر آراز مناف کو لاڈ کرتے کرتے لالا کو ہانک بنے تکنے لگا۔ اور کیا مناف شہنشاہ کہوں؟ کیا ہو گیا ہے لالا؟ آراز کی بھی زبان کو چین کہاں تھا۔ میران نے خود ہی سرزنش کی اور خود بھی اٹھ کر چلا گیا۔ آراز نے تشویش کے سنگ میران کو جاتے دیکھا، پھر مناف کو اس کی آیا کے سپرد کیے وہ سیدھا کچن میں آیا، جہاں اس کی حسینہ سگھڑ بہو بن کر سلاد وغیرہ کو دیکھ رہی تھی اور مشکات ملازمہ کو کہہ کر کھانا لگوا رہی تھی۔ سنو مشکات فوری توجہ آراز کی جانب مبذول کر گئی۔ جی آراز بھائی، وہ فوری ملازمہ کو برتن پکڑاتی بولی۔ یہ بگ بی کو کون سے جن چمڑے ہیں، کچھ پتہ ہے تمہیں؟ وہ لوشے کے پاس رکے اس کے بنائے سلاد کی پلیٹ سے کھیرے اور ٹماٹر کا سلائس اٹھا کر منہ میں ڈالتا بڑی فکر سے پوچھتے بولا، تو مشکات کا بھی چہرہ تاریک پڑا۔ نہیں، کل تک تو اچھے بھلے تھے، میں صبح بنا بتائے میکے چلی گئی، اس کا غصہ نہ ہو۔ مشکات نے لا علمی سے کندھے اچکا کر بات بنائی تو آراز اور لوشے ایک دوسرے کو دیکھتے شرارت سے مسکرائے۔ بس اسی لیے تم بھوڑی بنے ہیں، جا کر کچھ پیار ویار سے پیش آؤ نا، ورنہ وہ اس سڑے کڑیلے کی طرح مزید رہے تو سبز آنکھوں کے تیور دکھا دکھا کر ہم سب کا کام تمام کر دیں گے۔ مشکات اس کے پیار بھرے شریر مشورے پر رسان سے مسکرا دی۔ اب کیا بتاتی، اسے بھی نہیں پتا یہ آدمی کون سی قیامت دل میں دبائے اندر ہی اندر سلگ رہا ہے۔ کھانے کے بعد خبر لیتی ہوں، تب تک ان کے تیور سہیں، کیا کر سکتے ہیں، میں بھی سہ رہی ہوں۔ وہ مسکرا کر کہتی کچن سے نکلی تو آراز نے چپ چاپ باتیں سنتی لوشے کی بازو پر چٹکی کاٹی تو وہ کراہی بے ارادہ چپیڑ آراز کی گردن پر دے ماری۔ مارنے کے بعد دانتوں کی نمائش بھی مسکینی سے کی۔ اپنے ہاتھ کنٹرول میں رکھو لوشا صاحبہ، وہ اس بار مزید سبزیوں کے سلائس لوشے کی تیار کی پلیٹ سے اٹھا کر اکڑتے بولا، پر اس کی گرے آنکھیں صاف صاف مسکرانے کی چگلی کھا رہی تھی۔ آپ بھی بد تہذیب چھچورے لونڈوں والے کام مت کریں، سلاد بنا کر ٹیبل پر ہی رکھوں گی، تب ٹھوس لیجیے گا، ابھی ہاتھ مار کر بے برکتی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ بھی لفظ چبا چبا کر بولی۔ آراز نے شوخی سے اس کے آگے کو چھولتی بالوں کی لٹوں کو انگلیوں میں لپیٹ کر کھینچا تو وہ اس کے ہاتھ پر ہاتھ مارتی چیخی، کیا ہے آپ کو بدتمیز لڑکے؟ وہ چھری دکھا کر معصومانہ غرائی، کیا ہونا ہے، وٹامن لوشے کی کمی ہو رہی ہے، دے دو نا تھوڑا۔ وہ آگے سے بہکے مسکراتے انداز میں سرگوشی کیے بولا تو وہ امبر آنکھیں جھکی جھکی مسکرائی۔ ہاتھ میں لے کر گھوم رہی ہوں کیا وٹامن لوشے؟ ہٹیں یار، مجھ پر گریں گے کیا؟ پورا دن میرے بغیر جی لیا، اب ڈرامے شروع۔ وہ بھی قسم کھا کر بیٹھی تھی اینٹ کا جواب پتھر سے دے گی۔ وہ اسے چھیڑ رہا تھا، لاڈ کر رہا تھا، اور وہ آگے سے منہ ہی نہیں لگا رہی تھی۔ توبہ توبہ، گناہگار لڑکی ہو، شوہر کو ڈانٹتی ہو، ذرا کمرے میں چلو، میں تمہاری یہ زبان بند کرتا ہوں۔ دھمکی دیے وہ اس بار اس کے کاٹے سارے ٹماٹر اٹھا کر منہ میں ڈال کر منہ پورا بھر گیا تو آلوش نے چھری روکتے سے دیکھا، جو منہ پورا بھر کر انتقامی تیوروں سے دیکھ رہا تھا۔ کیوں یہاں زبان بند کرنے کی ہمت نہیں ہے؟ شدید فقدان ہے؟ اور میں کتنی مشکل سے پرفیکٹ سائز ٹماٹر سلائسز میں کاٹ رہی تھی، سارے نکل لیے، اب پکڑیں چھری، خود کاٹیں۔ وہ بھی فوری روٹ کر چھری اس کے ہاتھ طرف بڑھا کر حکم سنا گئی۔ آراز نے مسکرا کر چھری پکڑ کر اس کا جائزہ لیا۔ چھری کی کیا ضرورت ہے لوشے جان، اپنی زبان دو، اس سے پرفیکٹ سلائس کٹیں گے۔ آراز نے سنجیدہ ہو کر یہ تجویز دی جسے پہلے تو آلوش سمجھ نہ سکی، اور جب سمجھ آئی تو وہ اس کے سر پر بیلن ہی اٹھا کر برسانے پلٹی، پر وہ اس سے پہلے ہی بوتل کے جن کی طرح کچن سے فرار کر گیا تھا۔ آپ کو کیا پتا یہ زبان اتنی آپ کے قریب ہی چلتی ہے۔ وہ ہنس کر دوبارہ اپنے کام پر فوکس کرتی سلاد مکمل کرنے لگی۔
वहीं कमरे में आकर वो कब से टहल रहा था और सजल की अब उसे समझा समझा कर भी बस हो गई। तभी वो थक हार कर बैठ गई। तुम्हारा जख्म मुतासर हो रहा है, क्या तुम ये चाहते हो मेरा पछतावा बढ़ा दो? आरएस ने अपने फुर्तीले पैर यकदम सजल की बात पर रोके, उसकी तरफ देखने लगा। मेरे जख्म का अब कोई नाम ना ले, तुम भी नहीं। सब चाहते हैं मैं अपनी माँ के अगवा पर सब्र करके बैठ जाऊं। वो खबीस जो चाहे करता रहे, क्या इतना बेगैरत लगता हूँ? सजल घबरा कर उठी और इस तक पहुंची। बात बेगैरत लगने की कहाँ से आ गई आरेज? जब रिजवान शाह ने कहा है वो किसी ऐसी जगह है जहाँ हमारी पहुंच नहीं हो सकती, तो बताओ हम क्या ही कर लेंगे। अगर वो इतना वक्त इंतज़ार करेगा उनकी इद्दत ख़त्म होने का, तो इससे वाज़ेह है वो उनको इससे पहले जिस्मानी किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं देगा। सिर्फ तलमास को यकीनन खुद ही हिम्मत की अब अपना बचाव करना है। याकूब अंकल की बात दुरुस्त है, अगर आप लोगों ने किसी किस्म की मुज़ाहमत की तो सिर्फ वो आदमी अपनी दी धमकियों पर अमल कर लेगा, बल्कि मुमकिन है हड़बड़ा कर सिर्फ तलमास को भी नुकसान पहुंचा दे। अपनी तरफ से सजल ने आरेस के चेहरे की तरफ दोनों हाथ दबाकर रखते उसे भरपूर अंदाज में समझाया था, पर वो बेकरारी के न जाने किस दर्जे पर था। सजल के हाथ चेहरे से हटाकर पीछे किए और पलटकर गहरे सांस लेने लगा। बहरहाल मैं उसके बावजूद उनकी तलाश करूंगा सजल। मेरा ज़मीर मुझे मलामत कर रहा है कि इस वक्त मैं इस तरह नाकारा बैठा हूँ, कुछ कर नहीं सकता। उस औरत ने बाकियों के साथ जो भी किया हो, मुझे मेरी सगी माँ की कमी कभी महसूस नहीं होने दी। जब जब मैं उदास हुआ मुझे गले लगाया। उनकी अपनी ज़िंदगी में जो भी चलता रहा हो, पर उन्होंने मेरे लिए अपनी ममता में कमी नहीं होने दी। अब सिले का वक्त है, तो बताओ मैं कैसे सुकून से रह सकता हूँ? उसके अल्फाज की इज़्तिराबी कैफियत भांपे इसके रूबरू हुई। इस बार सजल ने उसके हाथों को थामा था। ठीक है, हम मिलकर करेंगे तलाश। तुम पहले पुरसुकून होगे तभी कुछ सोच पाओगे। अभी तुम हस्पताल से निकले हो मौत के मुंह से। तुम्हारे लिए ना बेआरामी अच्छी है ना जहनी दबाव। वो उसके दर्द को समझ रही थी, पर अभी उसके पास टूटे फूटे दिलासे के सिवा कुछ ना था। मैं बहुत उदास हूँ सजल। वो चेहरा फेरे बहुत भारी सांस लिए बोला, तो सजल की आंखें भी गमगीन सी हुई। मगर उसकी नज़र आ रही इसकी ब्राउन शर्ट पर लगते खून के धब्बे और नमी पर गई तो वो परेशान हुई। मैं जानती हूँ तुम्हें उदास देखकर मैं दुगनी अफसरदा हूँ। देखो खून निकल रहा है तुम्हारे जख्म से। ना तुमने आज पट्टी बदलवाई ना मेडिसिन लिया। आरेज क्या मैं बदल दूं पट्टी? आरेज ने चंद लम्हे उसे खामोशी से देखा, फिर जैसे अपनी हार मानते हुए आहिस्ता से सर हिला दिया। बदल दो यार। वो उसकी तरफ देखते हुए उदास सा मुस्कुराई और उसे पकड़ कर बिठाया। फिर वहीं बैठे ही लाउंज जैसी जगह पर लगी वहीं बैठने की लाउंज जैसी जगह पर लगी टेबल पर से फर्स्ट एड बॉक्स उठाकर ले आई। वो इसके सामने ही मैट्रेस पर बैठी और एहतियात से उसकी शर्ट के बटन खोलने लगी। एक फितरी घबराहट के सबब सजल खान की रुखसारों पर सुर्खाई सी नजर आई। ब्राउन शर्ट के कपड़े पर जमा खून देखकर इसकी पेशानी पर तशवीश की लकीरें गहरी हुईं। तुम्हें दर्द नहीं हो रहा रेज? वो उसकी शर्ट के दोनों हिस्से पकड़कर खोलती, कंधे से शर्ट उतार कर नीचे खिसकाती, पट्टी पर फैले खून को देखते बोली। हो रहा है, वो बेतासुर लहजे में बोला, तो सजल की उदासी बढ़ी। फिर इतने आराम से क्यों बैठे हो? वो आंखों में उतरी नमी समेत उसे देखने लगी। तुम मेरे पास बैठी हो, दर्द का एहसास थोड़ा कम लग रहा है। सजल के हाथ एक लम्हे को रुक गए। उसने नजरें उठाकर आरेज को देखा, मगर आरेज के चेहरे पर सिर्फ थकन और उदासी थी। तुम गलत वक्त पर गलत बातें क्यों करते हो? वो रुहासी हुई। ताकि तुम मुझे छोड़ ना जाओ। इसने नजरें चुरा ली तो सजल के दिल में अजीब सी कसक उठी। वो खामोशी से उसके जख्म की पुरानी पट्टी के किनारे ढीले करने लगी। जैसे ही पट्टी जरा सी खिंची आ रही, इसके जबड़े भिंच गए। दर्द हुआ है? वो शर्मिंदगी से उसे देखते बोली। उसके फकत मुंह ही मुंह में हाँ कहने पर सजल ने फौरन हाथ रोक लिया। अब आहिस्ता करूंगी, दर्द नहीं होगा। वो नम रुई को दवा में भिगोकर इस गोली के जख्म के गिर्द जमी हुई खून की नमी साफ करने लगी। हर लम्स में इतनी एहतियात थी जिसे जरा सी बेहतियाती भी उसे मंजूर ना हो। उसके कुशादा सीने के तख्त पर यह जख्म सजल से मोहब्बत का मुंह बोलता सबूत था। तभी तो उस लड़की की आंखें भर आईं। जख्म से इतना खून क्यों निकला? क्या ये खतरनाक नहीं आरेज? वो अब तक परेशान थी। काफी सारी रुई खून से सुर्ख हो चुकी थी। पता नहीं, शायद आज बहुत कुछ बर्दाश्त कर लिया है जख्म ने भी, और ये खतरनाक नहीं है। सजल ने उसे जख्मी निगाहों में भरा। जख्म ने नहीं, तुमने बर्दाश्त किया है, और तुम्हें लगता है तुम हर चीज अकेले ठीक कर सकते हो।
आरेज उसके सवाल पर खामोश रहा। वो नई जरासीम कश पट्टी खोलते हुए धीरे से काम जारी रखे हुए थी। मुझे भी शामिल कर लिया करो अपनी तकलीफ में अब से। आरेज ने बराह रास्त उसकी आंखों में देखा। तुम्हें अपनी तकलीफ में शामिल किया तो तुम खुद उदास हो जाओगी। वो उदास सा मुस्कुराई। तो हो जाने दो, पूरा दिन तुम बहुत ज़ब्त से गुजरे हो। सजल ने पट्टी जख्म पर रखते हुए बहुत नरमी से दबाया। तुम्हारी तकलीफ से ज़्यादा मुझे तुम्हारा अकेले से सहना बुरा लगेगा। आरेज की आंखों में नमी सी उभरी, मगर इसने फौरन नजरें झुका ली। सजल ने पट्टी का आखिरी सिरा उसके सीने की जिल्द से एहतियात के संग चिपकाया और हाथ पीछे कर लिए। अब चलो खाना खाओ, फिर मेडिसिन लेकर आराम करो। आरेज ने इसकी तरफ देखकर हल्के से मुस्कुराहट दी। डांटने का हक किसने दिया तुम्हें? सजल ने फर्स्ट एड बॉक्स बंद करते हुए इसे प्यार से देखा। जिसने मुझे पट्टी बदलने का हक दिया। वो उसे लाजवाब करती हुई उसके कंधे से खिसकी शर्ट दुरुस्त किए बोली, फिर बटन बंद करने को दोनों हाथ आगे बढ़ा ही जब उसके हाथों को थाम गया। सजल ने पट से आंखें उठाकर आरेज की आंखों में जमा दी। तुम अब भी कहोगी तुम मेरे लिए खतरनाक हो? तुमने मुझे बहुत महारत से संभाल लिया सजल। क्या किडनैप होने से पहले अम्मा जान हमारे कमरे में आई थी? सजल की आंखों के किनारे दफतन भीगे। हाँ आई थी, बस तुम्हारी फिक्र थी उनको। सजल ने आंखें झुकाई। तुमने ही कहा था तुम्हारा गिल्ट सबकी अच्छाई देखकर बढ़ गया था। वो यकीनन तुम पर सख्त रही होंगी जानता हूँ, लेकिन तुम्हारा गिल्ट यकीनन नेचुरल से रद्द अमल पर कम हुआ होगा। मुझसे दूर रहने की भी सख्ती से ताकीद की होगी। इससे बुरा भी कहा होगा जानता हूँ। वो उसकी ठोड़ी पकड़कर उठाए बोला तो सजल ने रोना रोकते मुस्कुराकर आरेज को देखा। नहीं, एक माँ को ऐसा ही रिएक्शन देना चाहिए था। इससे साबित हुआ वो भी तुमसे बहुत प्यार करती हैं। सजल ने इस वक्त उसे पुरसुकून करना था, ना कि वो उसे मजीद जहनी दबाव देती। तुम बताओ मुझे हर्फ ब हर्फ क्या कहा उन्होंने? अगर तुम्हें मुझसे ज़रा भी प्यार है तो एक जुमला भी मत छुपाना। आरेज के इसरार पर वो दोबारा नजरें झुका गई। रहने दो आरेज, मैं नहीं बताना चाहती। ऐसा कुछ है भी नहीं बताने को। वो पहलू बदलने लगी, पर वो उसके दोनों बाजुओं को पकड़ता रोक गया। वो दोबारा उसे देखने लगी। प्लीज़ मुझे बताओ सजल, तुम मुझसे अब कुछ नहीं छुपाओगी कभी? अच्छा बुरा सब मुझे जानना है। वो उसके मुसलसल पूछने पर मजबूर हुई और उसने सिर्फ साहिबा का कहा एक एक हर्फ उसे बता दिया, जिसके बाद आरेज की आंखों का हफीफ सा रंग बदला। मुझे अंदाजा था, तभी तुम इतना बुरा रो रही थी। भूल जाओ उससे, जो हक मैंने तुम्हें दिए वो कोई दूसरा तुमसे नहीं छीन सकता। तुम मेरी बीवी हो, मेरी हर आती जाती सांस तक पर तुम्हारा हक है। सब ठीक हो जाएगा। मैं वो दबंग लड़ाकू सजल भी वापस ले आऊंगा। हम मिलकर हर चीज को हल कर लेंगे। इधर आओ मेरे पास। वो उसको अपने गले लगाता जैसे सजल के अंदर बरपा दर्द को साकिन कर गया। हर दुखती शरेआन में आराम भर गया। दोनों अफसुर्दा थे, पर एक दूसरे के पास होकर इस अफसुर्दगी की कोई कदरो कीमत ना रही थी। बस उठो, अब खाना खाते हैं। तुम अब मना मत करना प्लीज। वो उसके हिसार से निकलती हुई उठी और आरेज का हाथ भी पकड़ा, जिस सबब वो भी उठ खड़ा हुआ। जबकि सजल जिस तरह उसे खाने की मेज पर वापस लाई, खाना खाते सब अफराद के अंदर सजल के लिए भरी तंगी में वाज़े कमी आती महसूस हो रही थी। ये लोग कुछ नए स्टाइल के सैंडविच बनाए हैं, तुम्हें पसंद आएंगे। सगाम ने छोटी सी ट्रे आकर डाइनिंग टेबल की सतह पर रखी और खुद भी मुस्कुराता हुआ साथ ही कुर्सी संभाले बैठा। तो सजाद ने खुशगवार सी हैरत से साईं को देखा। शायद वो सजाद के नखरे उठाने की कोशिश में था, पर प्यारा लग रहा था। भूख ना हो तो क्या करूं? सजाद ने कड़वे से लहजे में पूछा तो जरगाम ने उसकी प्लेट में 2 सैंडविच रखे। ये घर की बेक वेट ब्रेड से बने चीज चिकन और वेजी मिक्स सैंडविचेस थे। तो भी चक्कर बताओ कैसे बने हैं? सजाद ने सर हिलाते सैंडविच दोनों हाथों में लिया, फिर एक बाइट काट कर खाई। जरगाम ने उसकी तरफ देखते अपना ब्लैक कॉफी का मग उठाते सिप बरा। अच्छे हैं। सजाद ने बेदिली से उसे वापस प्लेट में रखे नजरें चुरा लेते वो नवाला चबाया। जरगाम को उसकी यह हालत देखकर दिली रंज पहुंच रहा था। सजाद मुझे बताओ क्या महसूस कर रहे हो? इधर देखो मेरी तरफ। जरगाम के नरम इस्तफसार पर वो हुक्म की तामील में जरगाम की जानिब मुड़ा, पर नजरें अब तक झुकी थी। खाली सा महसूस हो रहा है। वो हिम्मत किए जरगाम को देखते बोला तो जरगाम की भी उदासी शिद्दत पकड़ गई। तुम तो पहले भी हाली थे, जब से तुम्हारी जिंदगी में वो साइका नामी औरत गई। उसके आने से पहले भी हाली ही थे। इस बार का खेला इस कदर शदीद क्यों है बताओ? तुमने तो अपनी तकलीफ आज तक जुबान पर या चेहरे की तासुरात तक आने नहीं दी थी। इसी बात का तो सजाद खान को रंज था।
اس بات پر تو وہ بکھر رہا تھا کہ اب کی بار جو چوٹ پہنچی اس کو وہ چاہ کر بھی اپنے اندر دبا نہیں پا رہا۔ اس کے ساتھ اچھا لگا، مجھے اپنائیت محسوس ہوئی تھی، ویسی اپنائیت جیسے آپ کے ساتھ یا منور کے ساتھ محسوس ہوتی ہے۔ وہ بھی میرے پاس مختلف سی لڑکی بن گئی تھی۔ کچھ پل ہی صحیح میں بھول گیا تھا میری زندگی خالی، بدرنگ اور بے رونق ہے۔ یہ بھی جانتا ہوں بکواس کر رہا ہوں۔ وہ سب کہہ کر آخر میں جیسے اپنے ہی کہے پر حقارت محسوس کر اٹھا۔ زرگام کا دل بھی جیسے بجھ کر رہ گیا۔ ٹھیک ہے، میں تم دونوں کی طلاق نہیں کروا رہا، کچھ وقت سوچ لو اچھے سے، اسے بھی سوچنے دو، سمجھنے دو کہ وہ کیا چاہتی ہے۔ سجاد نے قطعیت سے زرگام کو دیکھا۔ ہرگز نہیں، وہ جھوٹی اور دھوکے باز ہے۔ میں اب اس پر دوبارہ اعتبار نہیں کر سکتا۔ جو انسان آپ کو اور آپ کی مہر کو نقصان پہنچانے کا سوچے بھی وہ میرے نزدیک قابل نفرت ہے۔ یہ سب جلد ختم کر دیں۔ جب تک ہمارا نکاح قائم رہے گا میں ڈسٹرب رہوں گا۔ ایک بار یہ تعلق ختم ہوا تو میں ٹھیک ہو جاؤں گا، آپ کو بھی معاف کر دوں گا دل سے مجھے اس میں شریک کرنے پر۔ زرگام نے اسے بغور دیکھا، نہ جانے کیوں سجاد کی آنکھیں اس کے الفاظ کا ساتھ دینے سے قاصر تھی۔ وہ سب ختم کرنے کو کہہ رہا تھا پر اس کی اداسی کا مسکن بنی آنکھیں زرگام کو کوئی اور ہی داستان سنا رہی تھی۔ ٹھیک ہے، میں سوچتا ہوں اس بارے، چلو کچھ کھا تو لو۔ وہ تو پیٹ بھر کر ٹھوس کر ہراٹے بھی بھر رہی ہوگی اب تک، اور تم ہو کہ یہاں دیوداس بنے بیٹھے ہو۔ سجاد نے آزردگی سے زرگام کی طرف دیکھا۔ کیا اسے مجھے دھوکہ دینے پر ذرا بھی ملال نہیں ہوگا سائیں؟ وہ یہ پوچھنا چاہتا تھا لیکن ہمت نہ ہوئی، تبھی خاموشی سے سینڈوچ اٹھا کر کھانے لگا، یہ ثابت کرنے کہ وہ دیوداس نہیں ہے بلکہ اسے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دوسری طرف اجمل اور زلیخا کے لیے ماہم کی واپسی کا معمہ بنی تھی۔ اس نے پہلے ہوٹل سے سائن ان کیا تھا، پھر واپس اسلام آباد گئی۔ نور خانہ حویلی واپسی ہوئی لیکن زلیخا کے لاکھ پوچھنے کے باوجود وہ چپ چاپ کمرے میں چلی گئی تھی۔ ابھی زبردستی اجمل اسے کھانے کے لیے باہر ڈائننگ ہال لائے تھے تاکہ اس سے پوچھ سکیں کیا ہوا، کیونکہ دونوں آدمی بھی کچھ نہیں بتا رہے تھے۔ تم کچھ بتاؤ ماہم، کیا ہوا ہے بچے؟ اس طرح چپ مت رہو بابا کی جان۔ ماہم کو کھانے کے نام پر گمسم بیٹھ کر پلیٹ گھورتا دیکھے دونوں میاں بیوی کو تشویش گھیری۔ تبھی زلیخا کے اشارے پر اجمل نے گفتگو کا آغاز کیا۔ کچھ نہیں ہے بتانے کو، میری زندگی میں اپنا کوئی عیان ہے نہ سجاد، میں بس اب یہ چاہتی ہوں آپ بھائی کو بچائیں، اس میں آپ کے ساتھ ہوں۔ صبح یونیورسٹی جانا ہے تو جا کر سوتی ہوں، ویسے بھی بھوک نہیں ہے مجھے۔ وہ کہہ کر اٹھی تو اجمل نے اس کی کلائی پکڑ کر روکا۔ زلیخا بھی سخت پریشان نظر آئی۔ کیا سب واقعی ختم ماہم؟ اجمل بھی پہلی بار اس کے لیے تڑپتا دکھائی دیا، جس پر وہ بجھا سا مسکائی۔ زندگی اور رغبت سے بیزار اس کی آنکھیں بہت سا رو چکی تھیں۔ جی بابا جان، آپ بھی اب سب ختم کریں، مجھے کسی سے کوئی انتقام یا حساب نہیں لینا، میں اپنی قسمت سے سمجھوتا کر چکی ہوں۔ اجمل نے اس کی کلائی آزاد کی، جس پر وہ انہیں بوجھل سا کرتی وہاں سے چلی گئی۔ اس سے کیا ہو گیا ہے اجمل؟ زلیخا کی آواز کے ساتھ آنکھیں بھی بھریں۔ اسے سجاد سے پیار تو نہیں ہو گیا؟ یہ سوال اجمل نے بے ارادہ کر دیا، جس پر زلیخا بس گہرا سانس ہی بھر پائیں اور وہ کمرے میں آ کر دروازہ آگے کرتی جا کر بیڈ کے کنارے گرنے کے انداز میں بیٹھی۔ صاف شفاف بستر، خوبصورت کمرہ، زندگی کی ہر آسائش تھی، پر ماہم نور خانال کو اس جگہ سے ڈر لگ رہا تھا۔ اسے وہ ٹوٹا پھوٹا ہنستا حال اندھیر گھر یاد آ رہا تھا۔ کوئی صرف ایک رات میں کیسے اپنا آپ کسی انجان، پرائی اور عجیب سی جگہ چھوڑ کر آ سکتا ہے؟ وہ چہرے کو ہتھیلیوں سے ڈھانپ گئی۔ اسے وہ گھر نہیں، وہ شخص یاد آ رہا تھا جو اس کمرے میں کہیں بھی نہیں تھا۔ میں تو تمہیں ڈنگ سے دھوکہ بھی نہیں دے پائی اور تم نے کتنی مہارت سے اپنی جان چھڑوا لی، پر مجھے کیوں لگ رہا ہے اس مختصر ساتھ نے مجھ پر میری عیان سے جڑی کھوکھلی محبت کا راز کھول دیا۔ میری جان چھوٹ گئی اس کے مہلک ترین جنون سے۔ وہ عیان نور خانال جس کا خیال بچپن سے اس کمرے میں میرے ساتھ سانس لیتا رہا ہے، اب یوں غائب ہے جیسے کبھی تھا ہی نہیں۔ ایک گہرا ملال ہے مجھے کہ میں نے کچھ بہت قیمتی تو اصل میں اب گوا دیا ہے۔ وہ بیٹھے بیٹھے پیچھے کو گری، اس کی آنکھیں اجڑے کھنڈر جیسی معلوم ہو رہی تھی جن میں غم کا لاوا بہہ رہا تھا۔ وہ بہتی آنکھیں لیے ہی اپنی ہار پر دل حراج سا مسکرا دی تھی۔ وہ بہت دیر سے کمرے میں آیا۔ مشکات نے مناف کو سلا دیا تھا، اس بچے کو سوئے بھی کتنا وقت گزر گیا تھا۔ وہ کمرے سے ملحقہ لاؤنج میں صوفے پر نیم دراز بیٹھی میران کی منتظر تھی کہ اب اس سے بھی نیند سے جھٹکے لگ رہے تھے۔ 11 کے قریب جا کر دروازہ کھلنے کی آہٹ پر مشکات بھی اپنی نیند جھٹک کر اٹھ کھڑی ہوئی۔
نظر کمرے میں داخل ہو کر دروازہ بند کرتے میران پر گئی تو وہ اس تک پہنچی۔ کہاں رہ گئے تھے آپ میران؟ میں کب سے آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ اس کی آنکھوں میں سبز آنکھیں سرسری جمانے کے بعد گہرا سانس لیے میٹرس کے کنارے بیٹھا اور شوز اتارنے کے بعد ریسٹ واچ بھی اتارتے سائڈ ٹیبل پر رکھی۔ سو جاتی مشکات، میں کچھ کام میں مصروف تھا، سوری بتا نہیں سکا آپ کو۔ میں ذرا فریش ہو لوں پھر سوتے ہیں۔ وہ اٹھا، اس کی پریشان صورت تکے بنا اٹھ کر گیا تو مشکات کا چہرہ ضبط سے تن گیا۔ وہ مٹھیاں بھینچ کر اس کی پشت دیکھتی گہرے سانس لیے خود کو پرسکون کرنے لگی۔ کچھ نہیں ہوا مشکات، تسلی رکھو۔ وہ گندا خلیل کسی بھی مکروہ ارادے میں کامیاب نہیں ہوا یقیناً، پر میران میرے ساتھ اس طرح کیوں کر رہے ہیں؟ میرا کیا قصور ہے؟ کیا ایک ہی دن میں پسندیدہ سے ناپسند بن گئی؟ میں نے ہر وہ اظہار آپ کو دیا جو آپ چاہتے تھے، اپنی شرم و حیا ایک طرف رکھ دی۔ اب مجھ سے ایسا سلوک کر کے آپ میری توہین کیسے کر سکتے ہیں؟ کیا میں ایک ہی دن میں آپ کی نظروں سے گر گئی میران؟ کیا گند اگلا ہے تم نے خلیل سکندر؟ خدا غارت کرے تمہیں، تم میری زندگی کی سب سے بڑی نحوست ہو۔ اگر تم میرے بچے کے باپ نہ ہوتے تو میں خود تمہیں مار آتی۔ یا اللہ، وہ گھٹیا آدمی مجھ سے میرے میران چھیننے میں کامیاب تو نہیں ہو گیا؟ وہ سر سے پیر کانپ رہی تھی، کانپتی ٹانگوں کے سنگ وہ بستر پر بیٹھی پسینے سے چہرہ تر کیے ہوئے تھی۔ اس کے ہاتھوں میں لرزش تھی۔ وہ میران کو کھونے کا تصور بھی موت جیسا محسوس کر رہی تھی۔ اس کی سانسیں ہانپ رہی تھی، اپنے آپ کو پرسکون کرنا بہت مشکل تھا۔ میران 10 منٹ تک لوز سی ہاف سلیوز بلیک شرٹ اور بلیک ہی ٹراؤزر پہنے باہر نکلا تو وہ اپنی تکلیف پر جبر کرتی دوبارہ اٹھی۔ وہ چلتا ہوا اسے دیکھے بنا اس کی مخالف طرف بیڈ کی جانب جا کر بیٹھا، اپنا فون نکال کر سائڈ ٹیبل رکھا۔ جب وہ چلتی ہوئی اس کے پاس آئی پھر ساتھ ہی بیٹھی۔ میران، میں بنا بتائے گھر چلی گئی، اس پر ناراض ہیں؟ میران نے اس کی طرف رخ کر کے بیٹھے مشکات کو دیکھا۔ فون پر کوئی میسج آیا جس پر میران نے بہانے سے فون دوبارہ اٹھا لیا۔ بالکل نہیں، میں اتنی چھوٹی بات پر کیوں ناراض ہونے لگا مشکات؟ میسج کمپنی سے ریلیٹڈ ای میل کا تھا جسے چیک کرتے میران نے جواب دیا۔ مشکات کو لگا اس کی آنکھیں جلنے لگی ہوں۔ تو کسی بڑی بات پر خفا ہیں؟ وہ اس کے بازو پر ہاتھ رکھ کر سہلاتی ذرا سا آگے اس کے چہرے کی طرف کھسک کر بولی تو میران نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، میں خفا نہیں۔ میران نے فون دیکھنے کے بیچ ہی بتایا تو مشکات نے ہمت اکٹھی کی، پھر اس کے ہاتھ سے موبائل لے کر میٹرس کی طرف رکھا۔ میران کا چہرہ اپنی طرف موڑ گئی۔ کیا ہوا ہے؟ آپ خلیل سے ملے ہیں؟ کچھ کہا اس نے؟ کچھ ایسا جو آپ کو تکلیف دے گیا؟ اس طرح میری موجودگی میں باقی چیزوں کو آپ نے کبھی اہمیت نہیں دی۔ مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے؟ آپ نے مجھ سے یہ تک نہیں پوچھا میں امی کے ساتھ کیا خرید کر لائی ہوں؟ وہ اس کے ہاتھ کو چہرے سے ہٹا کر پکڑتا، اس سے چومتا، نظریں ہنوز چرائے ہوئے تھا۔ بتائیں کیا خرید کر لائی ہیں؟ وہ اسے دیکھے بنا اس کے ہاتھ کو ہونٹوں سے لگائے ہی بولا تو مشکات نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے بنا دیر کے کھینچ لیا۔ کیا ہوا ہے میران؟ وہ خوفزدہ نظروں سے اٹھ کر اس کے سر پر کھڑی ہوتی بولی۔ کچھ نہیں ہوا مشکات، آئے سوتے ہیں، آپ میرا انتظار کر رہی تھی نا؟ وہ اپنا ہاتھ اس کی طرف پھیلا کر ہر احساس سے عاری ہو کر بولتا مشکات کو شدید درد پہنچا گیا۔ اتنا صبر نہیں تھا کہ وہ بنا کسی قصور میران کی بے تنائی سہتی۔ وہ اس سے دور ہوئی، اس نے ڈریسنگ ٹیبل پر رکھی چیزیں ہاتھ پھیر کر نیچے گرائیں۔ میران کی آنکھوں میں سرخی گھلی۔ بس بہت ہوا، مجھ سے بلا وجہ بے رخی برتنا بند کرے میران ترزئی۔ کب سے پوچھ رہی ہوں کیا ہوا، ایک ہی جواب کچھ نہیں، اور مجھے دیکھنا بھی گوارا نہیں کر رہے۔ کیا تکلیف ہے آپ کو؟ کس نے اجازت دی آپ کو میرے ساتھ یہ سلوک کرنے کی؟ وہ کمرے کی ہر چیز ایک کے بعد بے ترتیب انداز میں اٹھا کر نیچے پھینک دی۔ واز تو بالکل میران کے پیروں کے پاس پٹک چکی تھی، جبکہ میران نے سر اٹھا کر اپنے سامنے ہامتی غصے اور تکلیف سے سرخ ببول مشکات کو دیکھے اٹھ کر اس تک کا فاصلہ سمیٹا، اسے شانوں سے فوری گھبرائے تھاما۔ مشکات، وہ اسے بے بسی سے پکارا۔ بس اب ٹال مٹول کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ مشکات نے اس کے ہاتھ جھٹک کر سخت اور دو ٹوک انداز میں ان ہری آنکھوں میں اپنی آنکھیں گاڑی تھی۔ یہاں ہے میرے پاس۔ وہ اسے گلے لگانے لگا جب وہ بس سا چیختی سے دور دھکیل گئی۔ وہ اس وقت دلکش لڑکی سے خطرناک عورت بنی ہانپ رہی تھی۔ اپنی مجھے دی سزا کا جواز دیں۔ کیوں اپنے سلوک سے میرا دل لہو کر رہے ہیں؟ کیا بگاڑا میں نے آپ کا؟
वो साथ ही रो पड़ी थी। वो इस कदर बिखर जाएगी मेहरान ने सोचा तक ना था। ऐसा कुछ नहीं है मिशकात, मेरे पास आए। वो इसे दोबारा थामने लगा। जब वो अपने हाथ इससे दूर करती पीछे सरकी, उसकी आंखें लहू की तरह उबल रही थीं। क्यों आऊं, क्यों आऊं ऐसे इंसान के पास जो मेरी मौजूदगी की तौहीन कर रहा हो? मैं आपका ये रवैया बर्दाश्त नहीं कर सकती मेहरान। मैं इसकी मुस्तहिक नहीं हूँ। क्या मैंने अपनी तलब, अपनी ख्वाहिश बताकर खुद को आपकी नज़रों में गिरा दिया है? बताएं, जवाब दें मुझे। आप तो मेरी मौजूदगी से भी मोहब्बत करते हैं, फिर ये कैसा सलूक है मेरे साथ? नहीं चाहिए अब आप मुझे मेहरान, उल्टा खुद से नफरत हो रही है। मैं भूल गई थी मेरी असलियत क्या है, सब भूल गई थी। मुझे आपको कल ही रोकना चाहिए था इस हलील से मिलने पर, लेकिन मैं बदबख्त भेज दिया आपको इस मरदूद के पास। क्या गंद उगला है उसने मेरे बारे, क्या गलीज बातें की, क्या आपको आपकी मोहब्बत पर शर्म दिला दी उसने? वो इस लड़की के मुंह से ये सब सुने अजियत के जैसे आखिरी मुकाम पर खड़ा था। वो अपना सर पीट गई, जिस पर मेरान ने आगे बढ़कर उसके हाथ पकड़े, उसे इससे रोका। वो शदीद अंदाज में इस लड़की को बिखेर बैठा था। मेरान तो ज़ै का दिल धड़कन को लम्हा भर खो बैठा था। खुदा के लिए चुप कर जाए मिशकात, क्या हो गया है आपको? मैं अपनी आप से मोहब्बत पर क्यों शर्म महसूस करूँगा? ये कैसे जुमले बोल रही हैं? वो उसकी बाजुओं को पकड़ता अपनी तरफ खींचकर पस सा गराया, पर वो हिचकियों के संग रोती उसके सीने पर हाथ रखकर उसे खुद से दूर धकेलने लगी। ऐसा ही है, मुझसे नजरें चुरा रहे हैं, जैसे मैं कोई बुरी औरत आपके पल्ले पड़ गई हूँ। मुझे आपसे कुछ नहीं कहना चाहिए था। अफसोस कि मैं आपके लिए खुद को हर तरह खोल बैठी, ये जानते हुए आपकी ज़िंदगी की ना सिर्फ दूसरी औरत हूँ, बल्कि आप भी मेरी ज़िंदगी के दूसरे मर्द हैं, और इस हकीकत को कोई चीज़ नहीं बदलेगी। आपको मेरी मोहब्बत पर शक हो रहा है ना? वो उसके अल्फाज पर अंदर ही अंदर जिससे फट रहा था। बकवास नहीं करें मिशकात, मैं इसलिए चुप था कि मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा कि आपने इतना वक्त इस गलीज आदमी के साथ कैसे गुजार लिया। नहीं हो रहा बर्दाश्त कि उस जैसे घटिया इंसान को आपके माँ बाप ने आपकी ज़िंदगी में शामिल किया। नहीं सह पा रहा कि मेरी मोहब्बत की मालिक इस लड़की ने मुझ तक पहुँचने तक क्या क्या झेला। आप ऐसा सोच भी कैसे सकती हैं कि मैं आपको बुरी औरत समझूंगा? आपको क्या अभी तक ये अंदाज़ा नहीं हुआ कि मेरे लिए सांस जैसी हैं आप मिशकात? वो भी जैसे जब्त से फट पड़ा। मिशकात ने सांस रोकते मेरान को देखा। आपको अगर मुझसे अपनी ख्वाहिश और तलब कह देने पर इतना अफसोस है, तो मेरी मोहब्बत फिर कचरा साबित होती है। आज आपकी वजह से सांस लेने वाला इंसान आपसे ये सब उम्मीद नहीं कर रहा था। क्या समझ लिया आपने मुझे मिशकात? क्या मैं अब तक आपको आपके हक में इस बुरी और गंदी दुनिया जैसा लगा? क्या मेरा कोई भी अमल आपको ये मान नहीं दिला सका कि मेरे सर का ताज और आंखों का नूर है आप? मैं चुप था, तकलीफ में था, मेरे अंदर आग लगी थी। उस बच्चे का उस कमीने ने एक बार भी नहीं पूछा जो उसके वजूद का हिस्सा है। उसे सिर्फ मुझे और आपको अलग करना है। आप कैसे मुझे दुनिया जैसा समझ बैठी मिशकात? मैं तो कभी आपके लिए सख्त नहीं हुआ। मैं तो जब से आपको जाना हूँ आपके लिए खैर ही तलाश रहा हूँ। मेरा तो हर सांस ये सोचते निकलता है कि किस तरह आपको मान महसूस करवाऊँ कि आप मेरी मोहब्बत हैं। वो शदीद तकलीफ में मुब्तला था, मगर मिशकात ने उसे खुद से दूर धकेल दिया। नहीं हूँ मैं किसी की मोहब्बत, आपकी भी नहीं। और हाँ, आप भी दुनिया जैसे ही हैं, वरना मुझसे दूरी बनाने के बजाय डिस्कस करते। मैं सुबह ही अम्मी के पास चली जाऊँ कि हम साथ नहीं रह सकते मज़ीद मेरान। वो अपनी आंखें रगड़ती रोती हुई फैसला सुनाए वहाँ से चली गई। ना सिर्फ गई बल्कि खुद को वॉशरूम में जाकर कैद भी कर दिया। वो चेहरे पर हाथ रखकर फूट फूट कर रोती वहीं दरवाजे में बैठती चली गई। क्या क्या कहकर गई है ये? मेरान को लगा उसका सर चकरा गया हो, सीने में एक दर्दनाक टीस सी जगी हो। वो भी गहरे सांस लेता दम सा घुटने पर कमरे से निकल गया था। आराश जुल्लोशे की फरमाइश पर उसके लिए हॉट चॉकलेट बनाने किचन में घुसा था। आहट पर किचन से झांका तो नजर लाला पर गई, जो अपनी गर्दन मसलता हुआ गहरे सांस ले रहा था। आरास तेजी से बाहर दौड़ा। लाला! वो तेजी के संग मेरान तक पहुंचा। मेरान अपने सीने में उठती टीस पर इससे पहले बेजान सा होता। आरास ने बरवक्त लाला को संभालते अपने गले लगाया। क्या हो गया मेरे शेर, यहाँ आए। वो उसे अपने साथ लगाता ही सिटिंग लाउंज तक लाया और मेरान को बिठाते खुद भी उसका हाथ अपने हाथ में दबाते साथ बैठा। मेरान के चेहरे का रंग जर्द हो रहा था, उससे सांस नहीं ली जा रही थी। तुम उसे मार दो आरास। मेरान ने कर्ब के संग आरास की तरफ देखा, जो समझने से कासिर था कि लाला किसका कह रहे हैं। फिर समझ आया कि एक ही है ऐसा। मार दूंगा,
اگر آپ کو اس کی زندگی ذرا بھی اذیت دے رہی ہے، پہلے بھی تو لگ بھگ مار دیا تھا اسے۔ میں اسے مار دوں گا لالا، میں آپ کی زندگی سے اس منحوس کو نکال دوں گا۔ میران نے اذیت کے سنگ آراز کی طرف دیکھا۔ آج بھی وہ اول دن کی طرح حلیل سکندر کی سانسیں گھونٹ دینے کے جنون سے بھرا تھا، اور جب میران کو یہ احساس ہوا کہ وہ اپنے ہی لاڈلے بھائی کو قتل کا کہہ رہا ہے تو میران کو خود سے گھن آئی۔ ہم لوگ آباد ہو کر بھی برباد ہوئے کیوں لگتے ہیں آراز؟ یہ سوال جیسے آراز کو بھی ڈنگ سا گیا کہ ہمارے اندر کی ٹوٹ پوٹ ہے، اور یہ بربادی ہمیں طرزۂ خاندان کی وراثت کے طور پر ملی لالا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آراز نے اس کی ہر ممکنہ دلجوئی کی، پر بات دلجوئی سے آگے بڑھ چکی تھی۔ میں سمجھتا تھا میرے ہوتے ہوئے مجھ سے جڑے کسی فرد کو تکلیف نہیں پہنچ سکتی آراز۔ میں خود کو ڈھال سمجھتا تھا کہ ہر درد مجھ تک رک جائے گا، پر یہ تو مجھے چیرتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ تم ہے ایسی میری قربانیوں پر جو بربادیوں کے اثر تلے ہی دب کر رہ گئی۔ اب دیکھو تمہیں قاتل بننے پر اکسا رہا ہوں۔ افسوسناک ہے یہ، ایسا کچھ مت کرنا، سمجھے؟ میران کی ذہنی حالت کا وہ بخوبی اندازہ لگا پا رہا تھا۔ آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ آپ باقی ڈھال ہیں ہر اس فرد کی جو آپ سے پیار کرتا ہے۔ آپ میرے شیر لالا ہیں۔ اماں سائیں کی موت کے بعد آپ نے ہی تو ہمیں سنبھالا۔ اب اگر ہماری باری آ گئی تو پیچھے کیسے ہٹ سکتے ہیں؟ میں اس حلیل کا سایہ بھی آپ کے اور مشکات کے ارد گرد بھٹکنے نہیں دوں گا۔ آراز نے اسے اس درد سے نکلنے کا کہا، اپنے ساتھ کا دلاسا بھی دیا۔ وہ مجھے یہ سکھا کر ہی نہیں گئی آراز کہ خود کو کیسے سنبھالنا ہے۔ تم سب سے بھی اب نہیں سنبھل پاؤں گا۔ شاید میں ناکام انسان ہوں، تم چھوٹے بھائیوں تک کی ڈھال نہیں بن سکا، تو اپنی محبت کی حفاظت کیسے کر سکتا ہوں؟ بابا سائیں کو کہو وہ تم لوگوں کے بابا بنے، کیونکہ میری بس ہو گئی آراز۔ وہ لالا کو اپنے گلے لگا کے کہ وہ ان سے ایسی نا امیدی کی باتیں نہیں سن سکتا تھا۔ آہٹ پر وہ دونوں متوجہ ہوئے تو وہ پیچھے ہی چلی آئی تھی۔ آنکھیں اب تک سوجی تھی، جنہیں دیکھ کر آراز کو لالا کی حالت کا سبب معلوم ہوا۔ میران، ہم بات کر سکتے ہیں؟ مشکات کی بھیگی سرگوشی سنے میران نے آراز کی طرف دیکھا جو اسے جا کر بات کرنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ میران نے ایک تھکی سی ہاں کی اور اٹھتے ہی مشکات کا ہاتھ تھامے وہ اسے وہاں سے لے گئی تو آراز بھی انہیں جاتا دیکھے آزردگی سے مسکرائے، لیکن اس کے ساتھ ہی اس کی آنکھوں میں لہو اترا۔ آراز اس وقت کیا سوچ رہا تھا یہ بتانے کی قطعاً ضرورت نہ تھی۔ حلیل سکندر کا قتل، لیکن وہ خود نہیں جانتا تھا حلیل سکندر کی موت کسی ایسے کے ہاتھ میں لکھی ہے جس کے بارے کوئی اندازہ بھی نہیں لگا سکتا، اور وہ کوئی مرد نہیں، ایک عورت تھی۔ لیکن کون؟ ٹنڈنا جی جناب، تو بہت زیادہ سسپینسفل اینڈ ہوا ہے۔ تو کون ہوگی وہ عورت جس کے ہاتھوں خلیل مرے گا؟ یہ جاننے کے لیے آپ کو کل کی ایپیسوڈ کا انتظار کرنا ہوگا۔ جلدی جلدی زیادہ سے تبصرے دیجیے گا تاکہ میں لمبی سی ایپیسوڈ دے سکوں کل والی۔ تو ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے بائے۔ چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔